बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन हज़रात, सिर्फ अर्के गुलाब पीने से कब्ज़ दूर हो जाती है और ये अंतड़ियों को जरासीम से पाक कर देता है। गोया अर्के गुलाब हुस्न और सेहत का ऐसा मज़र है जिसके अंदर कुदरत ने इंसानों के लिए शिफा रखी है। अर्के गुलाब जिल्दी अमराज के अलावा जिसमें इंसानी के दीगर एज़ा के लिए भी करामत दवा की सूरत रखता है। हमारे यहाँ अमूमन हुस्न और खूबसूरती के लिए मुख्तलिफ अक़साम की बाज़ारी चीज़ों पर इन्हसार किया जाता है, जिसकी वजह से चेहरा दिलकशी के चंद मनाजर दिखाने के बाद मुख्तलिफ अवारिज में मुब्तला हो जाता है। क्योंकि हुस्न और ज़िबाइश के लिए इस्तेमाल होने वाली ये कॉस्मेटिक्स अशिया अमूमन कीमियाई अज्जा से तैयार की जाती हैं, इसलिए ज़्यादातर गैर मियारी साबित होती हैं, जिनकी वजह से इंसानी चेहरा मुख्तलिफ बीमारियों का मस्कन बनकर रह जाता है। हकीकत तो यह है कि आज से 2-3 अशरे कबल हमारे यहाँ ऐसी बाजारी कॉस्मेटिक्स का कोई रुझान नहीं था। ख़वातीन अपने चेहरे की दिलकशी के लिए कुदरती अज्जा से बनी अशिया इस्तेमाल करती थीं और कुदरती अशिया और जड़ी बूटियों के इस्तेमाल से उनका चेहरा साफ, शफाफ और तरोताज़ा रहता था। जो ख़वातीन हुस्न और ज़िबाइश और खुसूसन जिल्दी अमराज से महफूज रहने के लिए अर्के गुलाब और लीमू का रस इस्तेमाल करती थीं, उन्हें ये जानकर इत्मीनान होगा कि बाद में जदीद तिब ने इन दोनों चीज़ों को दिलकशी और जिल्द की सेहत का अमीन करार दिया है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको गुलाब के अरक के वो शानदार फ़वाइद बताएंगे जिसे हम जदीदियत और जल्दी जल्दी के चक्कर में नज़रअंदाज कर चुके हैं। तो चलें, फ़वाइद जानने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबा दें। जिल्द के लिए गोहर नायाब। अर्के गुलाब इंसानी जिल्द के लिए एक गोहर नायाब है और जिल्दी अमराज के माहिर इसे मुतअद्दिद बीमारियों में इस्तेमाल कराते हैं। अर्के गुलाब जिल्द की कुव्वत मदाफ़त बढ़ाने के साथ साथ जिल्द में पानी की सही मिकदार कायम रखने में मददगार साबित होता है, जिसकी वजह से जिल्द मुलायम, चमकदार और हमवार रहती है। सर्दियों में बच्चों के चेहरे पर अमूमन सफ़ेद और खुरदरे निशान से बन जाते हैं, जिनको अमूमन कैल्शियम की कमी समझा जाता है। हालांकि यह ख्याल बिल्कुल गलत है। ये निशान पिट्राइसिस अल्बा कहलाते हैं, जो एक जिल्दी बीमारी है। अर्के गुलाब के मुसलसल इस्तेमाल से न सिर्फ इस मर्ज का इलाज मुमकिन है, बल्कि इस मर्ज की रोकथाम के लिए यही कुदरती दवा सस्ती और मौसर तरीन है। अर्के गुलाब जिल्द से पानी के गैर ज़रूरी इखराज को रोकता है। अमूमन गर्मियों के दिनों में जिन्हें ज़्यादा पसीना आता है, उनके लिए अर्के गुलाब का इस्तेमाल न सिर्फ पसीने की ज़्यादती को रोकता है, बल्कि उन्हें पसीने की बुदबू से भी निजात दिलाता है। अर्के गुलाब जिल्द की कई बीमारियों में नहायत मुफीद है। चेहरे की झाइयाँ दूर करनी हो या जिल्द की रंगत में निखार पैदा करना हो तो अमूमन बाजारी क्रीमें इस्तेमाल की जाती हैं, मगर अमराज जिल्द के माहिरीन अर्के गुलाब को ही तरजीह देते हैं। नेज़ उन माहिरीन का मशवरा है कि चेहरों की खुश्की और झुर्रियों से बचाने और रंगत साफ करने के लिए अर्के गुलाब में ग्लिसरीन और लीमू का रस मिलाकर इस्तेमाल किया जाए तो मतलूबा नताइज हासिल किए जा सकते हैं। घरेलू ख़वातीन जिनके हाथों की उंगलियां कपड़े और बर्तन धोने वाले साबुन सर्फ के इस्तेमाल से खुरदरी होकर फट जाती हैं और उनमें ज़ख़म बन जाते हैं, अगर वो ग्लिसरीन और अर्के गुलाब मिलाकर दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल करें तो इस मूजी मर्ज से बचा जा सकता है। बाज़ मर्द और ख़वातीन की एड़ियाँ फट जाती हैं, अगर वो अर्के गुलाब और ग्लिसरीन का मिक्सचर लगाएं तो उनकी ये बीमारी ख़त्म हो सकती है। अर्के गुलाब जैतून और शहद के साथ मिलाकर पिया जाए तो ये जिल्द और मैदा की हिफाजत के लिए मुतअद्दिद अमूर अंजाम देता है। खसूसन सिर्फ अर्के गुलाब पीने से कब्ज़ दूर हो जाती है और ये अंतड़ियों को जरासीम से पाक कर देता है। गोया अर्के गुलाब हुस्न और सेहत का ऐसा मज़र है जिसके अंदर कुदरत ने इंसानों के लिए शिफा रखी है। अर्के गुलाब जिल्दी अमराज के अलावा जिसमें इंसानी के दीगर एज़ा के लिए भी करामत दवा की हैसियत रखता है। जदीद तिब ने अर्के गुलाब को आंखों का नूर कहा है और आज माहौलियाती आलूदगी के इस दौर में इसके इस्तेमाल ज़रूरी करार दिया गया है। आंखों के अमराज में अर्के गुलाब का कमाल। डॉक्टर साहिबान का तो ये कहना है कि आंखों की हिफाजत के लिए अद्वियात का इस्तेमाल भी ज़रूरी है। डॉक्टर इस बात पर भी इत्तफाक करते हैं कि गर्दो गुबार और धुएं के मुज़र असरात से बचने के लिए आंखों में चंद कतरे अर्के गुलाब डाल लेने से भी आंखों की मुकम्मल सफाई हो जाती है। जबकि तबाह कहते हैं कि अर्के गुलाब बतौर ड्रॉपर सबसे मौसर दवा है, क्योंकि ये आंखों को साफ सुथरा रखकर जरासीम से महफूज करता है। अशोब चशम जैसे खौफनाक मर्ज से निजात हासिल करने के लिए अर्के गुलाब के चंद कतरे मौसर दवा साबित होते हैं। अर्के गुलाब आंखों का एक ऐसा मुहाफिज साबित हुआ है जिससे न सिर्फ बसारत तेज होती है, बल्कि आंखों में तिलिस्माती चमक भी पैदा होती है और आंखों का गदलापन हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाता है।
لیزر اور کمپیوٹر کے سامنے کام کرنے والے روزانہ ارک گلاب کے چند قطرے آنکھوں میں ڈال لیا کریں تو ان کی آنکھیں لیزر شعاؤں کے اثرات سے بچ سکتی ہیں۔ ارک گلاب دل و دماغ کے لیے مقوی دوا۔ ارک گلاب دل و دماغ کے لیے ایک مقوی اور راحت امیز دوا ہے۔ یہ کمزور دل اور دماغ کو توانا اور چست کر دیتا ہے۔ ہمارے ہاں ڈپریشن اور اعصابی دباؤ کی وجہ سے اکثر لوگ سکون آور ادویات استعمال کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی زندگی کے معمولات بدل کر رہ گئے ہیں۔ یہ لوگ فطرت سے اس قدر دور ہو چکے ہیں کہ ان کی زندگیاں بے سکونی کا شکار ہو کر رہ گئی ہیں۔ زندگی کی گہما گہمی کا شکار یہ لوگ ارک گلاب، شہد اور اسب گول کو اپنی خوراک کا حصہ بنا لیں تو انہیں ان تمام عوارض سے نجات مل سکتی ہے۔ وہ مصنوعی انداز میں جینا چھوڑ دیں گے اور ان کے لیے جینا سہل ہو جائے گا، کیونکہ یہ قدرتی غذائیں معجزاتی اثرات کی حامل ہیں۔ آئینی دباؤ اور اعصابی تناؤ کے شکار لوگوں کے لیے یہ نسخہ کیمیائی ثابت ہوتا ہے۔ یہ اعصاب کو مضبوط اور ذہن کو توانا بناتی ہیں، مگر ہمارا المیہ ہے کہ ہم ان فائدہ مند قدرتی ادویات کو چھوڑ کر انگریزی اور مضر صحت ادویات کا استعمال کرنے لگتے ہیں۔ حالانکہ ارک گلاب، شہد اور اسب گول ان ادویات سے زیادہ اثر انگیز ہیں۔ اتباع کا کہنا ہے کہ ذہنی اور جسمانی مشقت کرنے والے افراد کے لیے ان کا استعمال نہایت ضروری ہے۔ اگر یہ لوگ انہیں اپنی خوراک کا حصہ بنا لیں تو وہ کبھی بیمار نہ ہوں گے۔ دنیا میں خوشبویات کے ذریعے علاج کا طریقہ نہایت مقبول ہو رہا ہے۔ اس کے لیے اگرچہ مصنوعی خوشبویات بنائی جا رہی ہیں، مگر زیادہ تر قدرتی جڑی بوٹیوں اور پھولوں کے عرق حاصل کر کے بنائی جاتی ہیں، کیونکہ سائنس نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ جہاں دیگر ادویات ناکام ہو جاتی ہیں، وہاں خوشبویات بطور دوا اپنا کردار آسان طریقے سے ادا کرتی ہیں۔ اس وقت سب سے زیادہ خوشبو گلاب کے عرق سے حاصل کی جا رہی ہے۔ امریکہ اور انگلینڈ سمیت دوسرے یورپی ممالک میں گلاب بطور پرفیوم استعمال کیا جا رہا ہے، بلکہ بطور دوا اس کے رجحان میں کافی اضافہ ہوا ہے۔ رنگ گورا کرنے والی کریموں میں ارک گلاب کے چند قطرے ڈال کر روزانہ جلد پر لگایا جائے تو اس کے مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں، جن میں جلد پر نمی کا برقرار رہنا سر فہرست ہے۔ ارک گلاب لگانے سے جلد کی اوپری سطح پر موجود مردہ خلیوں، ڈیڈ سیلز کا خاتمہ ہوتا ہے اور جراثیم سے نجات حاصل ہوتی ہے۔ نیل پالش کا مسلسل استعمال ناخن کے رنگ کو خراب کر دیتا ہے۔ اپنے ناخنوں کی قدرتی چمک واپس لانے کے لیے ارک گلاب اور لیموں کے رس کو برابر مقدار میں ملا کر ناخنوں پر لگائیں۔ سردیوں میں اکثر مرد و خواتین کی ایڑیاں پھٹنے لگتی ہیں۔ اگر وہ ارک گلاب اور گلیسرین کا مکسچر لگائیں تو ان کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ارک گلاب زیتون اور شہد کے ساتھ مل کر جلد اور معدہ کی حفاظت کرتا ہے، خصوصاً اس کا پینا انتڑیوں کو جراثیم سے پاک و صاف بھی کر دیتا ہے۔ شیمپو کرنے کے بعد اکثر بال خشک ہو جاتے ہیں۔ اگر بال دھونے کے بعد بالوں کی جڑوں پر ارک گلاب لگا لیا جائے تو بال خشک نہیں ہوں گے۔ کمپیوٹر پر کام کرنے والے افراد روزانہ ارک گلاب کے چند قطرے آنکھوں میں ڈال لیا کریں تو ان کی آنکھیں مضر اثرات سے بچ سکتی ہیں۔ اگر کسی وجہ سے آپ کی آنکھیں سوج گئی ہیں یا آپ تھکاوٹ محسوس کر رہے ہیں تو روئی کو ارک گلاب میں بھگو کر تھکاوٹ سے چور آنکھوں پر لگائیں۔ اس عمل سے نہ صرف سوجن اور تھکاوٹ سے راحت ملے گی، بلکہ آنکھوں کی خوبصورتی میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ ارک گلاب کا ایک اور زبردست فائدہ آنکھوں کے گرد سیاہ حلقوں کو ختم کرنا ہے۔ صرف ایک چمچ کھیرے کے جوس میں ارک گلاب ملائیں اور اس کے بعد روئی کو امیزے میں بھگو کر سیاہ حلقوں پر نفاست سے لگائیں۔ ارک گلاب جلد کی قوت مدافعت میں اضافہ کرتا ہے اور جلد کی نچلی تہوں میں پانی کی مقدار قائم رکھنے کے لیے بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ارک گلاب سے روزانہ چہرہ دھویا جائے تو جلد ملائم، چمکدار اور صحت مند رہتی ہے۔ یہ پانی کے غیر معمولی اخراج کو بھی روکتا ہے۔ نہانے کے پانی میں چند قطرے ارک گلاب کے شامل کر لیے جائیں تو اس سے جلد معطر ہو جاتی ہے۔ ارک گلاب دل اور دماغ کے لیے ایک مقوی اور راحت امیز دوا ہے۔ یہ کمزور دل اور دماغ کو توانا اور چست کر دیتا ہے۔ ہمارے ہاں ڈپریشن اور اعصابی دباؤ کی وجہ سے اکثر لوگ سکون آور ادویات کے استعمال کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے معمولات زندگی بالکل بدل کر رہ گئے ہیں۔ اگر ارک گلاب، شہد اور اسب گول کو اپنی خوراک کا حصہ بنا لیا جائے تو ان تمام عوارض سے حفاظت ہو سکتی ہے۔ ذہنی اور اعصابی دباؤ میں مبتلا لوگوں کے لیے یہ قدرتی اشیاء نسخہ کیمیا ثابت ہوتی ہیں۔ یہ اعصاب کو مضبوط اور ذہن کو توانا بنا دیتی ہیں۔ 30-40 سال پہلے جب مصنوعی اور کیمیائی کاسمیٹکس کا رجحان نہیں تھا تو خواتین اپنے چہرے کی دلکشی کے لیے قدرتی اجزاء سے تیار کی ہوئی اشیاء ہی استعمال کرتی تھیں۔ یوں ان کی صحت و تندرستی اور حسن و شادابی بالکل نوجوانوں کی طرح برقرار رہتی تھی۔ قدرتی اشیاء اور جڑی بوٹیوں کے استعمال سے ان کا چہرہ شفاف اور تر و تازہ رہتا تھا۔ ایسی خواتین حسن زیبائش کے لیے اور خصوصاً جلدی امراض سے بچنے کے لیے ارک گلاب
اور لیمو کا رس استعمال کیا کرتی تھی۔ آج جدید طب نے بھی ان دونوں چیزوں کو دلکشی اور جلد کی صحت کا امین قرار دیا ہے۔ تو معزز خواتین و حضرات، یہ تھے ارک گلاب کے فوائد۔ ان سے خود بھی فائدہ اٹھائیے اور انہیں فیس بک واٹس ایپ پر شیئر کر کے اپنے جاننے والوں کو بھی ان سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیں اور اس صدقہ جاریہ میں ہمارا ساتھ دیں۔ جزاک اللہ۔